बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 जुलाई 2025 बरोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में इस्लामी कैलेंडर उम्र कुरा के 100 साल तारीख के साल क्या हैं। सऊदी अरब में सरकारी कैलेंडर उम्मुल कुरा जो है उसको कायम हुए रवां साल हिजरी जो है 100 साल मुकम्मल हो जाएंगे। कैलेंडर जो कि हिजरी तारीखों के एतबार से तैयार किया गया है, नमाज़ों के जो औकात और माह और साल के दीगर अमूर का तयन करता है। अखबार 24 जो है उसने किंग अब्दुल अजीज़ साइंस एंड टेक्नोलॉजी सिटी में कैलेंडर तैयार करने के जो मराहिल हैं उसका वहाँ पर उन्होंने जायज़ा लिया है। और कैलेंडर तैयार करने वाली कमेटी के निगरान और माहिर फल्कियात डॉक्टर अल मुस्तफ़ा ने बताया कि साल 1347 हिजरी में बानी सऊदी अरब किंग अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुर्रहमान के ओहद में इदारा कायम किया गया था। और डॉक्टर्स की जो है डॉक्टर ज़की ने कैलेंडर के मुख्तलिफ मराहिल के हवाले से बताया कि इब्तदा में ग्रीन जो विच टाइम है उस पर इन्हिसार किया जाता था, उसके बाद खाना काबा को मरकज़ बनाया गया। इस तरह ये पहला कैलेंडर तैयार किया गया। पासपोर्ट की नई आलमी रैंकिंग जारी। पासपोर्ट की दर्जाबंदी में कितनी बेहतरी आई है। दुनिया भर के ममालिक के पासपोर्ट की रैंकिंग जारी करने वाले इदारे हेनले एंड पार्टनर्स ने ताज़ा रैंकिंग जारी की है, जिसके मुताबिक सिंगापुर मजबूत तरीन पासपोर्ट रखने वाला दुनिया का वाहिद मुल्क है, जबकि सऊदी अरब 5 दर्जे तरक्की के बाद 54वें नंबर पर आ गया है। मंगल को जारी होने वाली दर्जाबंदी के मुताबिक सिंगापुर के पासपोर्ट के हामिल शहरी दुनिया के 193 मुल्कों में वीज़ा फ्री एंट्री हासिल कर सकते हैं। इससे पहले रवां साल जून में जारी होने वाली दर्जाबंदी में सऊदी अरब का 59वां दर्जा था, ताहम अब 5 दर्जे तरक्की करते हुए 54वें नंबर पर आ गया। इसका पासपोर्ट रखने वाले लोग अब दुनिया के 89 ममालिक की बजाय 91 ममालिक का बगैर वीज़ा सफ़र कर सकते हैं। इससे पहले पाकिस्तान का 100वां नंबर था, ताहम ताज़ा तरीन रैंकिंग के मुताबिक पाकिस्तान 4 दर्जे तरक्की के बाद 96वें नंबर पर आ गया है, जबकि अभी भी पाकिस्तानी शहरियों को सिर्फ 32 ममालिक में ही वीज़ा फ्री एंट्री की सहूलत है। नई रैंकिंग में इंडिया की दर्जाबंदी में भी 5 दर्जे बेहतरी आई है। इंडिया 82वें से 77वें नंबर पर आ गया। अब उसके शहरी 58 की बजाय 59 ममालिक में वीज़ा फ्री सफ़र कर सकेंगे। हेनले एंड पार्टनर की रैंकिंग में दूसरा नंबर मुश्तरका तौर पर जापान और जनूबी कोरिया का है। दोनों मुल्कों के पासपोर्ट रखने वाले शहरी दुनिया के 190 मुल्कों में वीज़े के बगैर सफ़र कर सकते हैं। डेनमार्क, फिनलैंड, फ्रांस, जर्मनी, आयरलैंड, इटली और स्पेन तीसरे नंबर पर हैं और इनके मुल्कों का पासपोर्ट रखने वाले लोगों को पेशगी वीज़ा के बगैर 189 ममालिक तक रसाई हासिल हो सकती है। इसी तरह से रूस और तुर्की ने 3 दर्जे तरक्की के साथ 49वें से 46वां नंबर हासिल कर लिया। चीन 64वें से 60वें पर आ गया, जबकि यूएई का 8वां नंबर है। सन 2014 और 15 में नंबर 1 रहने वाले ममालिक अमेरिका और बरतानिया की आलमी पासपोर्ट रैंकिंग जो है उसमें एक दर्जा तनज़ली हुई है। नई रैंकिंग में बरतानिया का 6ठा जबकि अमेरिका 10वें नंबर पर है। ख़त्म शुदा वीज़ों जो विज़िट वीज़े हैं उसमें तोसी के लिए मोहलत। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने कहा है कि मुख्तलिफ़ किस्म के ख़त्म शुदा विज़िट वीज़ों की तोसी का आगाज़ हो गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक जो है महकमा पासपोर्ट ने मुल्क में मौजूद तमाम ऐसे गैर मुल्कियों को हदायत की है कि जिनके जो फैमिली विज़िट वीज़े ख़त्म हैं वो मुकर्रर मुद्दत के अंदर हतमी रवानगी के लिए अपना वीज़ा जो है वो एक्सटेंड करवा सकते हैं। महकमे ने वजाहत की है इस इक़दाम का मकसद उन लोगों की कानूनी और आसान तरीके से रवानगी को यकीनी बनाना है ताकि वो ख़त्म शुदा वीज़े रखने पर किसी कानूनी खिलाफ वर्जी या जुर्माने का सामना ना करें। महकमा पासपोर्ट ने विज़िट वीज़े पर आने वाले गैर मुल्कियों पर जोर दिया कि वो अबशर प्लेटफॉर्म या दीगर सरकारी ज़राए से अपनी कानूनी हैसियत की निगरानी करें और मुद्दत ख़त्म होने से पहले वीज़े में तोसी करें ताकि किसी भी कानूनी या माली नताइज से बचा जा सके। मस्जिद हराम के ज़ायरीन स्मार्ट रिस्ट बैंड से फ़ायदा उठाएँ। हरमैन शफ़ा इंतज़ामिया ने ज़ायरीन से अपील की वो बच्चों, बुजुर्गों और बसारत से महरूम लोगों के लिए मखसूस हिफाजती रिस्ट बैंड की सर्विस से फ़ायदा उठाएँ। सबक वेबसाइट के मुताबिक ये स्मार्ट रिस्ट बैंड गुम होने की सूरत में बच्चों, बुजुर्गों और नाबीना अफराद तक रसाई को आसान बनाता है। इंतज़ामिया ने कहा कि यह सर्विस जदीद और स्मार्ट हल है जो ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाता है और उन्हें मनासिक की अदायगी के दौरान इत्मीनान फ्राहम करता है। इसके तहत मुस्तफ़ीद शख्स को कलाई पर पहनाया जाने वाला एक बैंड फ्राहम किया जाता है जिसमें उसके फैमिली या उसके साथ लोगों से फौरी राब्ते की मालूमात दर्ज होती हैं। हिफाजती रिस्ट बैंड मस्जिद हरम के मखसूस मकामात पर तकसीम किया जाता है जिनमें सर फहरिस्त बाबुल मलक फ़हद नंबर 79 और बाबुल मलक अब्दुल अजीज़ नंबर 1 शामिल हैं।
انتظامیہ نے اس بات پر زور دیا ہے کہ یہ خدمت اس کے اس مستقل عزم کی عکاسی کرتی ہے کہ وہ حجاج، معتمرین اور زائرین کے لیے ایک محفوظ، آسان اور باوقار ماحول فراہم کرے تاکہ حرمین شریفین کی خدمت میں سعودی قیادت کی اعلیٰ توقعات جو ہیں اس پر پورا اترا جا سکے۔ طلباء کو ٹرانسپورٹ فراہم کرنے والے افراد کے لیے نئے ضوابط۔ اسکول ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے طلباء کو انفرادی طور پر ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرنے کی مشروط اجازت دیتی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق نئے ضوابط مقرر کیے گئے ہیں جن کا مقصد اس شعبے کو منظم کرنا، سرمایہ کاری کو فروغ دینا اور طلباء کی سلامتی کو یقینی بنانا ہے۔ نئے ضوابط میں صرف سعودی شہری جن کی عمر 25 سال یا اس سے زیادہ ہو اور جو ویلڈ ڈرائیونگ لائسنس رکھتے ہو انہیں یہ سرگرمی انجام دینے کی اجازت ہوگی، بشرطے کہ گاڑی ان کی ملکیت میں ہو یا منظور شدہ مالیاتی اسکیم کے تحت ہو۔ اتھارٹی نے واضح کیا کہ گاڑی میں مخصوص حفاظتی تقاضے پورے کرنے ہوں گے جن میں فنی معائنہ، انشورنس اور اتھارٹی کے الیکٹرک نظام سے منسلک ہونا شامل ہے۔ بڑی بس کے لیے پیلا رنگ، رجسٹریشن نمبر اور رفتار کی نشاندہی لازمی ہوگی، جبکہ بس کی زیادہ سے زیادہ عمر 12 سال اور کار کی 5 سال مقرر کی گئی ہے۔ ضوابط میں یہ بھی شامل ہے کہ ڈرائیور کا مجرمانہ ریکارڈ صاف ہو، پیشہ ورانہ ٹیسٹ پاس کیا ہو اور ادارے سے معاہدہ موجود ہو۔ سفر سے پہلے گاڑی کا حفاظتی معائنہ اور بچوں کی سلامتی کو یقینی بنانا ڈرائیور کی ذمہ داری ہے۔ اتھارٹی نے خبردار کیا کہ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کی صورت میں سزائیں جو ہیں وہ دی جائیں گی، تاہم متعلقہ افراد کو 30 دن کے اندر اپیل کرنے کا بھی حق ہوگا۔ ونٹیج ریڈ ٹرک جن میں سفر کئی دن جاری رہتا تھا۔ ونٹیج ریڈ ٹرک، جسے عربی زبان میں بھی انگریزی لفظ لاری سے جانا جاتا ہے، آج سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک میں ثقافتی ورثے کی ایک محبوب علامت بن چکا ہے۔ 1940 سے 1970 کی دہائی تک ان سرخ لاریوں کو، جو عموماً امریکی کمپنیوں جیسے کہ فورڈ کی ہوتی تھی، ٹرانسپورٹ میں اہم کردار ادا کیا۔ اس وقت سفر کے ذرائع محدود اور حالات مشکل ہوتے تھے۔ ان گاڑیوں نے دور دراز کے علاقوں کو بڑے شہروں سے جوڑنے میں کافی مدد کی ہے۔ مورخ عبداللہ الزہرانی نے ایس پی اے کو بتایا کہ مقامی رہائشی، ٹورسٹ اور زائرین طویل سفر کے لیے بڑی حد تک ان گاڑیوں پر انحصار کرتے تھے جو کئی دنوں تک جاری رہتا تھا۔ انہوں نے کہا، ان سرخ لاریوں نے ٹرانسپورٹ میں ایک نیا موڈ متعارف کروایا جس نے خاندان اور بچوں کو سفر میں پہلے سے کہیں زیادہ سہولت اور آرام فراہم کیا ہے۔ ملٹیپل ایگزٹ ری انٹری ویزا کی فیس کی کیا واپسی ممکن ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کی جانب سے ملٹیپل ایگزٹ ری انٹری کی سہولت تارکین کو فراہم کی جاتی ہے۔ ملٹیپل ایگزٹ ری انٹری خروج ادا ایسے لوگوں کی سہولت ہوتی ہے جو کام کی غرض سے مسلسل جو ہے وہ بیرون ملک جو ہے وہ سفر کرتے رہتے ہیں۔ تاہم جو ہے اور کئی بار استعمال کے ویزا ہولڈر کی جانب سے جوازات سے جو ہے وہ سوال کیا گیا کہ میں نے ملٹیپل ویزا لگایا تھا جو 150 دن کے لیے ویلڈ تھا، مگر میں کچھ حالات کی وجہ سے سفر نہیں کر سکا، ویزا کے لیے ہوئے 30 دن ہی گزرے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اگر ویزا کینسل کراتا ہوں تو جمع کی جانے والی فیس واپس مل سکتی ہے یا ویزے کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے؟ جوازات نے سوال کے جواب میں بتایا کہ ملٹیپل ویزا جاری ہونے کے بعد اس کی مقررہ مدت میں تبدیلی نہیں کرائی جا سکتی، البتہ ویزے کو آفشور اکاؤنٹ سے کینسل کرانا ممکن ہے، تاہم ویزا کے لیے جمع کرائی جانے والی فیس اس وقت تک ناقابل واپسی ہوتی ہے جب تک فیس جوازات کے اکاؤنٹ میں منتقل نہ ہو جائے۔ واضح ہے، جوازات کے قانون کے مطابق کسی بھی سروس کے حصول کی مقررہ فیس جمع کرانے کے بعد سروس حاصل کرنے کے لیے آفشور پورٹل پر کمانڈ دینا لازمی ہے۔ مقررہ کمانڈ دینے کے بعد سروس چاہے اقامہ کی تجدید ہو یا خروجات کی سروس حاصل کرنے کے ساتھ ہی جمع کرائی گئی فیس جوازات کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو جاتی ہے۔ مقررہ فیس جوازات کے اکاؤنٹ میں منتقل ہونے یا مقررہ سروس کے حصول کے پہلے تک فیس کی جو واپسی ہے وہ ممکن ہوتی ہے، لیکن فیس جیسے ہی ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتی ہے، سروس حاصل کری جاتی ہے، تو پھر اس کے بعد جو فیس ہے وہ ناقابل واپسی ہوتی ہے۔ اقامہ کے حوالے سے ایک شخص نے سوال کیا کہ اقامہ ایکسپائر ہو چکا ہے، کیا کفیل کو یہ اختیار ہے کہ وہ خروج نہائی لگوا دے؟ جوازات کی جانب سے سوال کے جواب میں کہا گیا، خروج نہائی کے حوالے سے قانون کے مطابق لازمی ہے کہ جس وقت خروج نہائی ویزا لگایا جا رہا ہو، اقامہ ویلڈ ہو، پاسپورٹ کی مدت بھی کم از کم 2 ماہ باقی ہو۔ خیال رہے، محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کے قانون کے مطابق اقامہ کی تجدید کرانا کفیل کی ذمہ داری ہے۔ اقامہ کی تجدید میں تاخیر پر پہلی بار 500 اور پھر 1000 ریال جرمانہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ خروج نہائی یا خروج ادا کے لیے لازمی ہے کہ اقامہ کی مدت باقی ہو۔ ایکسپائر اقامہ پر خروج نہائی ویزا نہیں لگتا۔ جب تک خروج نہائی کے لیے ویلڈ پاسپورٹ کا نقطہ ہے تو واضح ہے کہ پاسپورٹ انٹرنیشنل ٹریول ڈاکومنٹ ہے۔ خروج نہائی لگائے جانے کے بعد غیر ملکی کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، وہ اس دوران سعودی عرب سے سفر کر سکتا ہے، اس دوران قانونی طور پر یہاں پر رہ سکتا ہے، اور خروج نہائی کے وقت پاسپورٹ کی مدت کا تعین بھی کیا جاتا ہے، یعنی کہ جتنی دیر کے لیے آپ نے یہاں پر رہنا ہے آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ
ویلڈ ہونا چاہیے۔ خروج نہائی لگانے کے بعد 60 دن کی مدت ہوتی ہے، اس دوران سفر کرنا ضروری ہے۔ اگر سفر کرنے کا پلان کینسل ہوتا ہے تو اس کو جو خروج نہائی ہے اس کو کینسل کروانا ہوتا ہے، اس کے لیے آپ کا اقامہ ویلڈ ہونا چاہیے، اور کینسل کرانے کے بعد اگر وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے تو اس کو بھی کینسل کرانے کے لیے پہلے 1000 ریال کا فائن ادا کرنا ہوگا، اور اس کے علاوہ اگر اقامہ بھی ایکسپائر ہو گیا پھر اس کے بعد اقامہ بھی تجدید کرنا ہوتا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے جاننا چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔